अकीदत ने क्या क्या बुलंदी अता की, ये किस्मत नहीं है तो फिर और क्या है, फिर और क्या है निगाहो। अस्सलाम वालेकुम मलगुरु, उम्मीद कुम ची खबई अल्लाह म खुशहाल साता نن دلته کې راغلی یم غا د حاجی تورمزو بابا جی زیارت لا زه خو تقریبا دلته مخ کې راغلم تقریبا یار لسکا له مخ کې یار لسکا له شو زاګی نه بس د بیا راغلم واقع چې دا مار سو کتی د نور څه بدل شي دي حالات خوشونو الګ بیا م دی فارازی نه کوم ګډیر وخت پس رالم شکر دی کی اللہ تعالی زموږ ملک حالات خپل اوستا واپس بیا دا شروع ان شاء الله دا بار سو بیا خیر سره واپس بل لغت راشي لګرو دی ویډیو په مس کی زه تاسو ډیر حقیقت نه نظر ډیر خبر کو من دور هیستوري ته معلومه ده خو بهر حال لدی غدغه ما یو تصویر غستر هغه وز تاسو سره شیر کم دی کی بهی په دی ویډیو کې نو تاسو به وګورئ د بابا جی پورا چې کم لګه ده کنه اړی لوی دغه د نو غزه دور تاسو سره به نمات یادی کې نه زی ویل شم کنه بهر حال تاسو به په خپل وګورئ او راځي چې دی ویډیو نو سم زده واخلو دا ویډیو خو پورا مکمل وګورئ الله مو خوشاله ساته اللہ ہے نگاہوں میں رہتی ہے روزہ کی جانی یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے گناہ گار بے حد ہوں مگر دنیا والوں خبر بھی ہے تم کو گناہ گار بے حد ہوں ہر چند لیکن مگر دنیا والوں خبر بھی ہے تم کو جو آنکھوں سے جاری ہے اس کو قدر یا ندامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے عقیدت نے کیا کیا بلندی عطا کی قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے تصور مدینہ کا اللہ اکبر ہزاروں گلستان نچاور ہے جس پر نیت سور مدینہ کا اللہ اکبر ہزاروں گلستان نچاور ہے جس پر تمناؤں کے پھول تمناؤں کے پھول دل میں کلے یہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے عقیدت نے کیا کیا بلندی عطا کی قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے نگاہوں میں رہتی ہے روزہ کی جانی قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے اندھیرے میں بھی آ گئی ہے تجلی نہ
نظر معتبر ہے نہیں ہے تعالی نہیں ہے تعالی اندھیرے میں بھی آ گئی ہے تجلی نظر معتبر ہے نہیں ہے تعالی نہیں ہے تعالی ہے آنکھوں میں نور اور دل ہے آنکھوں میں نور اور دل میں ایمان یہ دولت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے عقیدت نے کیا کیا بلندی عطا کی یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے ہر کسان سے بھی ہے عمل کا نمونہ مثالی نبی ابا جہاں میں نہ ہوگی ہر کسان سے بھی ہے عمل کا نمونہ مثالی نبی ابا جہاں میں نہ ہوگی ہے پتھر شکم پر چٹائی کا بستر یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے عقیدت نے کیا کیا بلندی عطا کی یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ رحمت کا فیض مسلسل تو دیکھو کہ دل جگ گیا ساتھ سجدے کے متر اب جبھی پر چمکتا ہے جبھی پر چمکتا ہے ایک چاند پی ہم یہ عزت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے عقیدت نے کیا کیا بلندی عطا کی یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے نگاہوں میں رہتی ہے روزہ کی جانی یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے نگاہوں میں رہتی ہے روزہ کی جانی یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے پھر اور کیا ہے